ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔ ابھی جو ہم نے پیشن گوئی دی ہے اس حساب سے آج دوپہر سے جموں کشمیر کے علاقوں میں ہلکی بارش ہوگی، جبکہ کہیں کہیں پہاڑی علاقوں میں ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش اور برف آنے کا امکان ہے۔ یہ سسٹم جو ہے یہ زیادہ تر اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر میں رہے گا۔ جو نارتھ کشمیر کے ہائر ریچز ہے جس میں سادنا ٹاپ ہے، گریز ہے وغیرہ، ان علاقوں میں ہلکی برف باری ہو سکتی ہے۔ کل دوپہر سے موسم میں پھر سدھار آئے گا اور آنے والے 8 سے 10 دن تک موسم پھر خشک ہی رہے گا۔